مجھے پتا چلے ہاتھ اٹھا کے سارے بولے حضور. اب شیر سنیے, عاشق چلا رانا صاحب حضور کی بارگاہ. میں اس یقین سے, توجہ چاہوں, میں اس یقین سے نکلا حاضری کے لیے. یہ نعت ہے, میں اس یقین سے نکلا حاضری کے لیے کہ میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں, میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں, حضور جانتے ہیں میرے بولے حضور جانتے ہیں, حضور جانتے ہیں. انشاءاللہ یہ تو سن لے پہلے, توجہ انشاءاللہ بڑا ٹائم ہے, کوئی پابندی نہیں لگائی بابو بھائی نے مجھ پہ, لیکن انشاءاللہ یہ توجہ سن. ایک ایک شعر جو ہے وہ موتی پروئے ہوئے ہیں, توجہ. خدا نے اس لیے قاسم انہیں بنایا ہے کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں, کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں. جو تو موسیٰ بھی ہے حصہ یوسف لے لے کے بانٹنے کا سلیقہ حضرت فرماتے ہیں رب ہے موتی یہ ہے قاسم, رب ہے موتی یہ ہے قاسم, رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے کہ بانٹنے کا سلیقہ, بولے کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں, حضور جانتے ہیں جانتے ہیں کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور کے بات کا سلیقہ حضور جانتے ہیں, کے بات کا سلیقہ حضور جانتے ہیں, کے بانٹنے کا سلیقہ, بانٹنے کا سلیقہ. اب شعر سنیے گا, علماء اکرام شیخ عظام حضور کے اشاک بیٹھے ہیں, انا صاحب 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 صاحب
ذرا دیکھیے پہنچ کے سدرا